subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूँ रुखसा शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मोहल्ले कोरोना वबा ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 59 जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए, जबकि एक ही दिन में मजीद 1000 नए मरीजों की तशखीस हुई है। बिलवासा टैक्सेस का बोझ कम करने पर खुसूसी तवज्जो दी जाए, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं दरामद शुदा खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया पर आई टैक्सेस में भी कमी लाने के हवाले से तजावीज़ पेश की जाएं। बगैर तहकीक फौज के बारे में बात करना किसी को जेब नहीं देता, DGISPR कहते हैं फौज का ना सियासत से ताल्लुक है और ना किसी से बैकडोर रबते, इस किस्म की कयास सराइयाँ बंद होनी चाहिए। कराची से बारूद से भरा रिक्शा बरामद, शहर का आयद बड़ी तबाही से बच गया, 5 दहशतगर्द गिरफ्तार, 1 हलाक कर दिया गया, भारी मकदार में बारूदी मवाद कब्जे में ले लिया गया। JUI ने सदारती ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया, दरख्वास्त गुजार की जानिब से दरख्वास्त में अदालत से इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट सदारती ऑर्डिनेंस जारी करने का नोटिस ले। Greenish hand sanitizer, Ala Clean quality, 75% food grade alcohol, non-sticky or non-oily formula. आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। कनाडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है रिलायबल, ट्रस्टवर्दी एंड ऑनेस्ट, लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 905-956-6699। पर फैमिली लॉ, रियल एस्टेट, विल्स और किसी भी तरह के एफिडेविट या पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 905-956-6699। पहली कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री है, कॉल लॉयर शिखा शारदा, 905-956-6699। कोरोना वायरस से 59 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 12,026 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,55,511 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक एक दिन में मजीद 1037 नए मरीजों की तशखीस हुई है। पंजाब में 1,60,935, सिंध में 2,51,047, खैबर पख्तूनख्वा में 68,531, बलूचिस्तान में 18,869, गिलगित बल्तिस्तान में 4,916, इस्लामाबाद में 41,994, जबकि आज़ाद कश्मीर में 9,219 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 82,24,869 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 32,149 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,11,502 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 1,828 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 59 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 12,026 हो गई। पंजाब में 4,900, सिंध में 4,119, खैबर पख्तूनख्वा में 1,957, इस्लामाबाद में 480, बलूचिस्तान में 196, गिलगित बल्तिस्तान में 102 और आज़ाद कश्मीर में 272 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुआशी टीम को हिदायत की है कि दरामद शुदा खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया पर आई टैक्सेस में भी कमी लाने के हवाले से तजावीज़ पेश की जाएं, ताकि अवाम बिलखसूस गरीब और मिडिल क्लास को रिलीफ फराहम किया जाए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि PTI की हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में आम आदमी का मफाद शामिल है। मुश्किल मौशी हालात की वजह से गरीब आवाम सबसे ज्यादा मुतासिर हो रही है, लिहाजा उनको हर मुमकिन रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। हुकूमती मौशी टीम के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मजीद कहना था कि बिलवास्ता टैक्सेस का बोझ सबसे ज्यादा गरीब तबकात पर पड़ता है, लिहाजा बिलवास्ता टैक्सेस का बोझ कम करने पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने मौशी टीम को हिदायत की कि दरामद शुदा खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया पर आय टैक्सेस में भी कमी लाने के हवाले से भी तजावीज़ पेश की जाए, ताकि आवाम बिलखसूस गरीब और मिडिल क्लास को रिलीफ फराहम किया जा सके। कबल अजी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती मौशी टीम का इजलास हुआ, जिसमें बुनियादी अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में कमी लाने और आम आदमी को रिलीफ फराहम करने के हवाले से मुमकिन इकदाम पर गौर किया गया, जबकि एहसास प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक खानदानों को टारगेटेड सब्सिडी की फराहमी के हवाले से
مختلف تجاویز پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ، اسد عمر، مخدوم خسرو بختیار، مشیران عبدالرزاق داؤ، ڈاکٹر عشرت حسین، گورنر اسٹیٹ بینک رضا باکر، معاونین خصوصی ڈاکٹر وقار مسعود، ندیم بابر، تابش گوہر اور سینئر افسران شریک ہوئے۔ پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل باور افتخار کا کہنا ہے کہ ہمارا کسی قسم کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی کسی سے کوئی بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، لہٰذا فوج کو سیاست میں مت گھسیٹیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ بھارت نے پاکستان کی ساکھ کو متاثر کرنے کی کوشش کی۔ پچھلی پریس کانفرنس میں بہت سے شواہد سامنے رکھے۔ بھارت دنیا میں بہت حد تک بے نقاب ہو چکا ہے۔ پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ ہمارا کسی قسم کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی کسی سے کوئی بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، لہٰذا فوج کو سیاست میں مت گھسیٹیں۔ اس قسم کی قیاس آرائیاں بند ہونی چاہیے اور بغیر تحقیق اس بارے میں بات کرنا کسی کو بھی زیب نہیں دیتا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ فوج کو سیاست میں مت گھسیٹیں کیونکہ کسی قسم کے کوئی بیک ڈور رابطے نہیں ہو رہے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے کہا کہ کوہ پیما علی ستپارا قوم کے ہیرو ہیں جو بدقسمتی سے گزشتہ 72 گھنٹوں سے لاپتہ ہیں، تاہم پاک فوج سرچ آپریشن میں کوئی کمی نہیں آنے دے رہی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے مزید کہا کہ سب کو معلوم ہے کرونا سے پوری دنیا متاثر ہوئی، تاہم پاکستانی قوم نے کرونا کا کامیابی سے مقابلہ کیا۔ چین کی فوج نے افواج پاکستان کو ویکسین کا عطیہ دیا اور پاک فوج نے چینی فوج کی عطیہ کردہ ویکسین ہیلتھ ورکرز کو دے دی کیونکہ ہیلتھ ورکرز نے کرونا سے مقابلے میں قوم کی بھرپور مدد کی۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے نے کراچی کو بڑی تباہی سے بچاتے ہوئے 5 دہشت گرد گرفتار جبکہ مقابلے میں 1 دہشت گرد کو مار گرایا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے نے کراچی کو بڑی تباہی سے بچاتے ہوئے 5 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا جبکہ مقابلے میں 1 دہشت گرد کو مار گرایا۔ تفصیلات کے مطابق سی ٹی ڈی اور حساس اداروں نے شاہ لطیف ٹاؤن میں دہشت گردوں کے خلاف مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے 1 دہشت گرد کو ہلاک اور 5 کو گرفتار کر لیا۔ انسداد دہشت گردی فورس اور حساس اداروں کی جانب سے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر شاہ لطیف ٹاؤن میں موجود مکان پر چھاپا مارا گیا جس پر دہشت گردوں نے سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ کر دیا۔ آپریشن کی نگرانی کرنے والے ڈی آئی جی سی ٹی ڈی عمر شاہد کا کہنا تھا کہ کاروائی کے دوران دہشت گردوں کی جانب سے پولیس کی بکتر بند پر دستی بموں سے حملہ کیا گیا جس کے بعد اہلکاروں اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ بی ڈی ایس نے مکان سے برامد بارود سے بھرے رکشے کو ناکارہ بنا دیا۔ دہشت گردوں نے رکشے میں بال بیرنگ، نٹ بولٹ مختلف خانوں میں چھپائے ہوئے تھے تاکہ نقصان زیادہ سے زیادہ ہو۔ مکان سے 4 خودکش جیکٹس، 15 دستی بم اور 4 کلاشن کوف برامد ہوئی ہیں جبکہ سینکڑوں گولیاں، 2 راکٹ لانچر اور بلاک بم بھی برامد ہوئے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فے نے سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کا صدارتی آرڈیننس سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ سے کرانے کا صدارتی آرڈیننس سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ صدارتی آرڈیننس جمعیت علماء اسلام فے کی جانب سے چیلنج کیا گیا ہے۔ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کے صدارتی آرڈیننس کے خلاف درخواست ایڈوکیٹ جہانگیر جدون نے دائر کی۔ درخواست گزار کی جانب سے درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی کہ سپریم کورٹ صدارتی آرڈیننس جاری کرنے کا نوٹس لے، صدارتی آرڈیننس کو حکومتی بدنیتی قرار دے کر کالعدم قرار دیا جائے جبکہ صدارتی آرڈیننس کو غیر معقول اور خلاف آئین بھی قرار دیا جائے کیونکہ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے سپریم کورٹ پارلیمنٹ کی خود مختاری کو سبوتاز کیا گیا ہے۔ خیال رہے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے الیکشنز ترمیمی آرڈیننس 2021 جاری کیا تھا۔ آرڈیننس کے تحت سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ کے ذریعے ہو سکیں گے۔ آرڈیننس کو سپریم کورٹ کے صدارتی ریفرنس پر رائے سے مشروط کیا گیا ہے۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔ Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.